بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ویسے تو سب کو یاد ہے نا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اگر اس کو 10 مرتبہ پڑھے تو کتنا کو وقت لگے گا؟ یہ بات طے شدہ ہے کہ قیامت کو کوئی جنتی جنت میں نہیں جائے گا جب تک اللہ کے رسول کی سفارش نہیں ہوگی. اور حدیث کہتی ہے، صحیح الجامع کی روایت ہے، 6233، جو 10 مرتبہ صبح درود پڑھ لے، 10 مرتبہ شام کو پڑھ لے، خوش ہو جائے، محمد کریم اس کی سفارش کر دیں گے. 10 نیکیوں تو ملیں گی، 10 گناہ تو معاف ہوتے ہیں، 10 درجے تو بلند ہوتے ہیں. لیکن کمال یہ ہے کہ قیامت کے دن سفارش بھی ملے گی تو کس ہستی کی؟ محمد مصطفیٰ کی. اور دنیا میں صرف 10 نیکیاں نہیں ملے گی، 10 گناہ ہی معاف نہیں ہوں گے. حدیث میں آتا ہے، اذن تکفا ہمک ویغفر لک ذنبک، میرے صحابی تم کہتے ہو کتنا درود پڑھو، جتنا بھی پڑھ لو اتنا ہی کافی ہے. اگر تم درود ہی پڑھتے رہو تو زندگی کے سارے گناہوں کو اللہ معاف کر دیں گے اور سارے غموں کو خوشیوں میں تبدیل کر دیں گے. پڑھا کریں گے،